بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, میں ہوں سفیر حسین اور آپ دیکھ رہے ہیں گوگیز ٹی وی. اس وقت ہم جا رہے ہیں نتھیا گلی کی سیر کو. یہاں پر بہت زیادہ برف باری ہوئی ہے اور بہت ہی زیادہ سردی ہے, تقریباً تین فٹ کے لگ بھگ یہاں پر برف پڑی ہے. اور ہم اس وقت جا رہے ہیں نتھیا گلی. دوستو اسی ویڈیو میں ہمارا ایک دوست کھیل ہی کھیل میں ایک گہری کھائی میں جا گرا, لیکن اللہ کا شکر ہے کہ بچ گیا, وہ بھی برف کی وجہ سے. ہمارے ساتھ رہیں اور ویڈیو اینڈ تک ضرور دیکھیں اور دیکھیں کہ ہمارا دوست کیسے گرا اور بال بال بچ گیا. اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی ہمارا چینل سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیوز آپ کو آسانی مل سکیں. ویڈیو اینڈ تک ضرور دیکھیں, بہت شکریہ.
Thank you.